Assalamu alaikum dear viewers. Today we are going to have discussion on 4 punctuation marks, dash, hyphen, quotation marks and slash. सबसे पहले हमारे पास आता है डैश. डैश हमारे पास हम इसको इस तरह लिखते हैं और हाइफन को हम थोड़ा छोटा करके लिखते हैं. याद रखें कि डैश और हाइफन में हमारे पास जो लेंथ होता है उसका फर्क होता है. अब आपके ज़हन में ये क्वेश्चन जरूर होगा कि कितना फर्क होता है. तो अगर आप m लिखते हैं m, तो जितने साइज में आपके पास m आता है आप क्या करेंगे, आप उतना जो है वो डैश डालते हैं. अब डैश को हम यूज करते हैं रेंज के लिए. रेंज का मतलब है कि हम, या आप ये कह सकते हैं कि डैश को हम यूज करते हैं 2 के लिए. फॉर एग्जाम्पल, आई कैन रन फ्रॉम पिशावर डैश, मैं कहता हूं कि मर्दान. चलो, या मैं इस सेंटेंस को इस तरह भी लिख सकता हूं कि आई कैन रन फ्रॉम पिशावर टू मर्दान. अब यहां पर हम रेंज शो कर रहे हैं. रेंज का मतलब ये है कि मैं आपको अपना रनिंग रेंज बता रहा हूं कि मैं कितनी जगह तक दौड़ सकता हूं. तो दौड़ने की जो जगह है, उस जहां से मैं स्टार्ट करूंगा और जहां पर मैं एंड करूंगा, तो उसके दरमियान हम हाइफन डैश को यूज करते हैं. अगर आप डैश को यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप डैश की जगह पर 2 को भी यूज कर सकते हैं. देन द नेक्स्ट वन इज, इसी रेंज को मैंने 3 हिस्सों में डिवाइड किया है. पीरियड ऑफ टाइम. फॉर एग्जाम्पल, दे रूल्ड दिस प्लेस फ्रॉम 1940 डैश 1960. तो ये 1940 से शुरू करें और 1960 पे आप इसको एंड करें. तो हम जब 2 टाइम का रेंज बता रहे हैं तो उसके लिए हम डैश को यूज कर रहे हैं. देन द नेक्स्ट वन इज रेंज ऑफ नंबर्स. यू शुड मेमोराइज फ्रॉम 1 डैश 20. 1 से स्टार्ट करें, 20 तक जाए तो नंबर का रेंज कितना है, 1 से लेकर 20 तक. और इस तरह हम जब डिस्टेंस की बात करते हैं, दे हैव स्टार्टेड द बस सर्विस फ्रॉम लाहौर डैश चारसद्दा. तो लाहौर एक प्लेस हुआ, चारसद्दा हमारे पास दूसरा प्लेस हुआ. इसके लिए हमने जो डैश यूज किया है, ये किस चीज के लिए हम यूज कर रहे हैं, इसके दरमियान जो डिस्टेंस है हम उसके लिए इसको यूज कर रहे हैं. तो पहला हमारे पास बन गया है डैश. के डैश को हम यूज करते हैं रेंज के लिए, और इसको आप सिंपल तरीके से फाइंड आउट करने के लिए जो तरीका यूटिलाइज कर सकते हैं वो है 2. अगर आप किसी पंक्चुएशन मार्क की जगह पर 2 लगा सकते हैं तो इसका मतलब है कि आप वहां पर डैश लगा सकते हैं. सो 2 एंड डैश आर बेसिकली वर्ड, दे आर रिप्लेसेबल. सही है, आप उसको जो है वो एक दूसरे के साथ रिप्लेस कर सकते हैं. देन द नेक्स्ट वन इज हाइफन. जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि हाइफन का जो हमारे पास साइज होता है ये छोटा होता है, और नॉर्मली हम इसको यूज करते हैं कंपाउंड वर्ड्स में. कंपाउंड वर्ड्स हमारे पास वो वर्ड्स होते हैं जिसको हम 2 या मोर देन 2 वर्ड्स से बनाते हैं. जिस तरह फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पर वर्ड आया है फ्रेंडली. इससे पहले मैं लगाता हूं ई को, इससे पहले मैं यहां पर यूज कर लेता हूं ई को. अब ये जो ई को मैंने लगाया है, इसके जरिए से ये वर्ड हमारे पास क्या है, ये हमारे पास कंपाउंड वर्ड बन गया है. तो जब हमारे पास कंपाउंड वर्ड्स आते हैं तो हम इसके साथ भी क्या करते हैं, हम इसके साथ हाइफन को यूज करते हैं. मैं कहता हूं कि को एजुकेशन. तो आप देख सकते हैं कि को और एजुकेशन के दरमियान मैंने यहां पर हाइफन लगाया है. तो हम जब किसी वर्ड को या किसी नाउन को 2 वर्ड्स या मोर देन 2 वर्ड्स से बनाते हैं तो फिर हम उसके दरमियान हाइफन को यूज करते हैं. अच्छा, कुछ हमारे पास ऐसे वर्ड्स होते हैं कि हम उन 2 वर्ड्स के दरमियान प्रीपोजिशन को लगाते हैं. जिस तरह मैं कहता हूं कि कमांडर इन चीफ, मैं कहता हूं कि ब्रदर इन लॉ. तो अब जब आपके पास 2 वर्ड्स आ जाएं और उन 2 वर्ड्स के दरमियान आपके पास प्रीपोजिशन आ जाए तो फिर रूल के मुताबिक आप इससे पहले भी जो है वो क्या करेंगे, हाइफन लगाएंगे और इसके बाद भी हाइफन लगाएंगे. और इसके दरमियान ये इतना स्पेस नहीं होगा,
یہ اسپیس تو میں نے صرف اور صرف اس لیے کریٹ کر لیا ہے تاکہ آپ کو اس کی سمجھ آ جائے. ادروائز آپ اس کو اس طرح لکھتے ہیں کمانڈر ان چیف. تو آپ کے پاس جب دو ایسے ورڈز آ جائیں کہ آپ ان کے درمیان پریپوزیشن کو یوز کر رہے ہیں تو پھر یہ ضروری ہے کہ آپ کیا کریں گے, آپ ان دونوں پریپوزیشنز کے درمیان, دونوں پریپوزیشن سے پہلے اور اس کے بعد بھی جو ہے وہ کیا کریں گے, آپ ہائفن کو یوز کریں گے. اچھا, نارملی ہمارے پاس اس کا جو تیسرا یوسیج ہے دیٹ از ورڈ سپلٹ. ورڈ سپلٹ کا مطلب ہے کہ فار ایگزامپل ہمارے پاس یہ ایک لائن ہے, ٹھیک ہے, اور آپ رائٹنگ کر رہے ہیں اور آپ کی بات یہاں پر جو ہے وہ آپ ورڈ لکھنا چاہتے ہیں انٹرمیٹنٹ. آپ کے پاس یہاں پر جو ہے وہ اتنا آ جاتا ہے کہ آپ لکھ دیتے ہیں انٹر اور پھر آپ یہاں پر لکھ دیتے ہیں میٹنٹ. تو آپ نے اس ورڈ کو کیا کر لیا ہے, سپلٹ کر لیا ہے. اس سپلٹ آپ نے کس وجہ سے کیا ہے, سپلٹ آپ نے اس وجہ سے کیا ہے کیونکہ یہاں پر آپ کے پاس اسپیس نہیں تھا. تو جب آپ کسی ورڈ کو سپلٹ کرتے ہیں تو پھر یہ ضروری ہے کہ آپ جس جگہ پر آپ نے اس کو سپلٹ کیا ہے اور جہاں پر آپ اس کو اینڈ کر رہے ہیں اس کے بعد بھی ہائفن لگائیں, اور جہاں پر آپ اس کو سٹارٹ کر رہے ہیں آپ وہاں پر بھی ہائفن کو یوز کریں. تو جب آپ کسی رائٹنگ میں آپ کے پاس اسپیس کی کمی آ جاتی ہے اور آپ اس ورڈ کو سپلٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ ضروری ہے کہ آپ نے جہاں پر اس ورڈ کو اینڈ کیا ہے وہاں پر بھی آپ ہائفن کو یوز کریں, اور جہاں پر آپ نے اس کو کیا کیا ہے, جہاں پر آپ نے اس کو سٹارٹ کیا ہے آپ وہاں پر بھی ہائفن کو یوز کریں. پھر نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوٹیشن مارکس. کوٹیشن مارکس کو ہم انورٹڈ کاماز بھی کہتے ہیں. اس کا ہمارے پاس جو دوسرا نام ہے دیٹ از انورٹڈ کاماز. انورٹڈ کاماز ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں کہ اوپر ہم جو ہے وہ دو اس طرح کے ڈاٹس لگاتے ہیں یا نشان لگا لیتے ہیں اور ہم اس کو کہتے ہیں انورٹڈ کاماز. اب انورٹڈ کاماز کو ہم کس لیے یوز کرتے ہیں, جس طرح آپ لوگ جانتے ہیں کہ ڈائریکٹ انڈائریکٹ نریشن میں ہمارے پاس کوٹیشن مارکس یوز ہوتے ہیں, اور ان انورٹڈ مارکس یا کوٹیشن مارکس کو ہم اس لیے یوز کرتے ہیں کہ جب ہم کسی بندے کے ایگزیکٹ ورڈز کو ریپیٹ کرنا چاہتے ہیں. جس طرح میں کہہ سکتا ہوں کہ he said I am coming. He said I am coming. اب یہ جو I am coming ہم نے لکھا ہے یہ اس بندے کے ایگزیکٹ ورڈز ہیں, اور اس بندے کے ایگزیکٹ ورڈز کو ریپیٹ کرنے کے لیے ہم کوٹیشن مارکس کو یوز کرتے ہیں. پھر نیکسٹ ہمارے پاس ہے جب ہم کسی بک کا ریفرنس دینا چاہتے ہیں. فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ دا سولجرس is written by فیروز شاہ. The soldier is written by فیروز شاہ. اب دا سولجر ہمارے پاس کیا, یہ ہمارے پاس ایک بک کا نیم ہے, تو آپ دیکھ سکتے کہ اس بک کے نیم کو ہم نے انورٹڈ کاماز کے اندر بند کیا ہے. پھر نیکسٹ اگر ہمارے پاس میگزین کے نیم آتے ہیں, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ دا نیو یارک ٹائمز, اب یہ ہمارے پاس جو ہے وہ میگزین کا نام ہے از ویری انفارمیٹو. پھر ہمارے پاس اگر پوئمز آ جائیں, دا ڈیفوڈلز از ریٹن بائی ولیم ورڈزورتھ, تو آپ دیکھ سکتے کہ اس پوئم کو نیم کو بھی ہم نے کیا کیا ہے, اس کو بھی ہم نے انورٹڈ کاماز میں لگایا ہے. اور پھر ہمارے پاس ہے اسٹوریز, جس طرح ہمارے پاس ہے دا گریڈی ڈاگ از ویری انٹرسٹنگ. تو ہمارے پاس دا گریڈی ڈاگس ہے, یہ ہمارے پاس ایک اسٹوری ہے. تو جب ہمارے پاس کسی بک کا نیم آ جائے, کسی اسٹوری کا نیم آ جائے, کسی پوئم کا نیم آ جائے, یا ہمارے پاس کسی بھی میگزین کا نیم آ جائے, تو ہم اس کو انورٹڈ کاماز میں لکھتے ہیں. تو انورٹڈ کاماز کو ہم کوٹیشن مارکس بھی کہتے ہیں. اور لاسٹ ہمارے پاس آج کے لیے جو پنکچویشن مارک ہے دیٹ از سلیش. سلیش ہمارے پاس کس طرح ہوتے ہیں, سلیش کو ہم اس طرح لکھتے ہیں. سلیش ہم جو ہے وہ اور کی جگہ پر یوز کرتے ہیں. یو کین کال ہر سلیش ہم. تو اس کا مطلب کیا, ہر اور ہم, یا تو آپ اس کو کال کریں, ہر کو کال کریں, یا ہم کو کال کریں, تو آپ نے ان دونوں میں سے ایک کو کرنا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ہم اس کے لیے سلیش یوز کرتے ہیں. پھر اسی طرح ہم جب ڈیٹ لکھتے ہیں, فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ 01/02/2020. اب یہ 01 ہمارے پاس کیا, یہ ہمارے پاس ڈے ہے.
02 ہمارے پاس منتھ ہے اور 2020 ہمارے پاس یہ ایئر ہے. تو ہم جب ڈے منتھ اور ایئر کو ایک دوسرے سے سپریٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم اس کے لیے سلیش کو یوز کرتے ہیں. سو دیز ور دا فور ٹائپس آف پنکچویشن مارکس: ڈیش, ہائفن, inverted or quotation marks and slash. Hopefully you have understood all these points. In case of any query or question, you should feel free to ask your questions through comments. Till that time, take care of yourself. Allah Hafiz.